اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ جیسا کہ ہر بندے کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ اس کے پاس حاضرات ہو اور وہ اپنی دنیا داری کے کاموں کو اس سے کروا سکے، لیکن ہر بندے کی یہ خواہش پوری نہیں ہوتی۔ ہزاروں میں سے ایک بندہ ہوتا ہے جس کے پاس یہ طاقت ہوتی ہے اور وہ وقت کا بے تاج بادشاہ ہوتا ہے۔ آج جو میں عمل آپ لوگوں کی خدمت میں لے کے آیا ہوں، اس عمل کو ہر خاص و عام کر سکتا ہے۔ یہ عمل میری طرف سے آپ کو ایک تحفہ ہے۔ عمل کا عنوان ہے 3 دن میں 3 پریوں کو حاضر کرنا اور ان سے اپنا کام لینا۔ عمل کی طرف آنے سے پہلے میں آپ لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ میرے اس چینل کو آپ لوگ سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ یہ عمل نچندی، بدھ، جمعرات اور جمعہ 3 دن کیا جائے گا۔ بہت ہی آسان اور گہرے نیاب ہے۔ عمل کے دوران پرہیز جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے ہر طرح کا گوشت، کچی سبزیاں، پیاز، لہسن اور حقوق زوجیہ سے پرہیز کرنا ہے۔ یہ عمل کھلے آسمان کے نیچے کیا جائے گا، کسی روم میں یا کسی کمرے میں یا کسی جگہ پہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ عمل کھلے آسمان کے نیچے کیا جائے گا۔ عمل کی جگہ پہ آپ نے گگل اور لبان کا بخور دینا ہے۔ گگل اور لبان کا بخور دے کے آپ نے ایک اگربتی کو لے کے وہاں پر جلا دینا ہے اور منہ اپنا آپ نے عمل کے دوران شمال کی طرف رکھنا ہے۔ اس عمل میں جو اثار لگایا جائے گا وہ یہ ہے، اول آخر 7 مرتبہ درود ابراہیمی، بیچ میں 7 مرتبہ سورت فاتحہ، 7 مرتبہ آیت الکرسی، اور چاروں کلوں کو 3-3 مرتبہ پڑھ کے آپ نے نیو چاقو چھری کے اوپر دم کر کے اپنی دائیں طرف سے اثار لگا لینا ہے۔ جب لائن سے لائن مل جائے تو اس وقت آپ نے چھری کو زمین میں گاڑ دینا ہے۔ جب آپ نے اپنا عمل پورا کر لینا ہے تو چھری کو نکال کے یا چاقو کو نکال کے آپ نے جو لائن اثار کی لگائی ہے اس کو 3 جگہ سے کٹ لگا دینا ہے، آپ کا اثار ختم ہو جائے گا۔ اور عمل کے دوران جو عبارت ورد کی جائے گی وہ آپ کو سکرین پر بھی نظر آ رہی ہوگی اور میں بھی آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں تاکہ کسی قسم کی کوئی غلطی نہ ہو۔ عظمت علیکم و قسمت علیکم، یا اونل ملکے مشفقاتو بنت ابلیس بحق متبع اون گوسن نمرود الواحا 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 الس آہا الس آہا الس آہا۔ یہ عبارت پہلے دن آپ نے 300 مرتبہ پڑھنی ہے، دوسرے دن 400 مرتبہ پڑھنی ہے اور تیسرے دن 500 مرتبہ پڑھنی ہے۔ پہلے دن ہی کچھ عجیب و غریب آوازیں اور کچھ عجیب و غریب جو ہے نا شکلیں آپ کو نظر آنا شروع ہو جائیں گی، لیکن آپ نے ڈرنا نہیں ہے، ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے کیونکہ آپ اثار میں بیٹھے ہو۔ جیسے ہی تیسرا روز ہوگا اللہ کے حکم سے 3 پریاں حاضر ہوں گی۔ جب وہ حاضر ہوں گی تو آپ سے وہ پوچھیں گی آپ نے ہمیں کیوں بلایا، تو آپ نے ان کے حسن و جمال اور خوبصورتی کی طرف توجہ نہیں دینی بلکہ ان سے قول قرار کرنا ہے، ان سے وعدہ لینا ہے اور ان سے دوبارہ حاضر ہونے کا طریقہ کار دریافت کرنا ہے۔ جب آپ نے ان سے قسم لینی ہے تو قسم آپ نے اس طرح سے لینی ہے کہ قسم کھاؤ حضرت سلیمان پیغمبر کی کہ جب بھی میں بلاؤں گا تم آؤ گی اور جو بھی میں کام سونپوں گا تم کرو گی۔ اس کے بعد آپ نے ان سے دوبارہ حاضر ہونے کا، ان کو دوبارہ حاضر کرنے کا طریقہ کار دریافت کرنا ہے۔ جب آپ ان سے ایک طریقہ کار دریافت کر لو تو آپ نے ان کو اجازت دے دینی ہے کہ آپ جائیں اور جب بھی مجھے کام ہوگا یا جب بھی مجھے آپ لوگوں کی ضرورت ہوگی میں آپ کو حاضر کر کے اپنا وہ کام آپ کو بتا دوں گا اور آپ میرے کام کو انجام دے دینا۔
اس عمل میں اجازت کے بغیر کوئی بھی بھائی قدم نہ رکھے ورنہ بڑا نقصان ہونے کا خطرہ ہے۔ اجازت آواز کی صورت میں لی جائے، اپنے نام کی لو امزاد بنوا کے پھر اس عمل کو شروع کیا جائے، اور عمل کے بارے میں مکمل انفارمیشن لے کے آپ نے پھر اس عمل کو شروع کرنا ہے۔ جو میرے بھائی مضبوط دل کے مالک ہیں وہ اس عمل کو کریں، جو مضبوط دل کے مالک نہیں ہیں وہ غلطی سے بھی اس عمل کے قریب نہ جائیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ میں نے آپ لوگوں کو ہر بات سمجھا دی ہے، کوئی بات پوشیدہ نہیں رکھی۔ اگر پھر بھی کسی بات کی سمجھ نہ لگی ہو تو آپ میرے دیے ہوئے نمبرات پہ، مجھ سے ایمو پہ، واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ لوگوں کی بہتر رہنمائی کر دی جائے گی۔ تو ملتے ہیں دوستو نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔